بھائی یہ کہاں لے جا رہے ہیں یہ راشن تقسیم کرنے کے لیے؟ یہ یو سی فور کے وائس چیئرمین محمود اسلم ہیں، ان کی ہدایت پر ہم یہ راشن دینے جا رہے ہیں۔ ڈور ٹو ڈور ہم لوگ یہ تقسیم کر رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، گھر پہ آپ جا کے اس کو کال کریں گے اور اس کو دیں گے؟ ٹھیک ہے ٹھیک ہے۔